अस्सलामुअलैकुम। मैं जनाब बहुत एक्साइटिंग हूँ, बहुत ज़बरदस्त मैच हो रहा है और आप यकीन नहीं करेंगे ऑस्ट्रेलिया ने हारा हुआ मैच जीत रहे हैं। हारा हुआ मैच ऑस्ट्रेलिया जीत रहा है 287, सिर्फ एक 5 रन रहे और ये बिल्कुल हार चुके थे। यकीन करो ये हार चुके थे बिल्कुल। ये देखें, ओए होए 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 होए, बहुत ज़बरदस्त मैच हो रहा है। मैं आपको इसका शोर सुनाता हूँ, आप देखें। ओ वो देखें, आज ये बड़ा अहम मैच था। वो देखें, मैक्सवेल जख्मी शेर। ऑस्ट्रेलिया विन बाय 3 विकेट्स। ओ पाकिस्तान बच गया, पाकिस्तान बच गया। ऑस्ट्रेलिया ने 3 विकेट से ये मैच जीत लिया। सर जी अनबिलीवेबल, यकीन करो मुझे सुबह के फ़ोन आ रहे थे कि सर जी देखें ये क्या हो रहा है। पाकिस्तान अब की उम्मीद भी ख़त्म हो गई है और जिस तरीके से ये एक मैक्सवेल जो उनका खिलाड़ी है सर जी, वो ज़ख्मी भी हो गया, उसने कमाल कर दिया और पाकिस्तान को के जो इफ एंड बट थे ना उसको सच साबित कर रहे हैं जनाब। अब पाकिस्तान जो है ये वैसे जो अफगानिस्तान है ना उनका हक बनता था। यकीन करो इतना अच्छा वो खेले हैं, 291 रन उन्होंने बनाए और ऑस्ट्रेलिया को बिल्कुल आउट कर दिया था। पहले जब 100 रन बने थे तो लग रहा था कि ऑस्ट्रेलिया गया, बिल्कुल यकतरफा गया, लेकिन वो फिर एक खिलाड़ी आया, उसका नाम मैक्सवेल। उसने जनाब ऐसा वेल धुनाई की है, वेल डन धुनाई की है कि वो जीत गया है। और आज जो है वो ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान खुश हो रहा है, वो वैसे तो कहते दुश्मन मरे थे खुशी ना करिए, लेकिन वो तो हमारे भाई है। अगले वर्ल्ड कप के लिए हम उनके लिए दुआ करेंगे, लेकिन ये वर्ल्ड कप जो है ना अब अफगानिस्तान पाकिस्तान से पीछे है 8 नंबर में और इस वक्त पाकिस्तान जो है 5वीं पोजीशन पे है। ऑस्ट्रेलिया पहले ही आपको पता है वो 4थी पोजीशन पे था। तो ऑस्ट्रेलिया विन बाय 3 विकेट्स। ये कमाल का मैच था सर जी, जो उसने चौके छक्के मारे हैं ना वो कमाल के हैं। और मैं तो आज अपनी घूमती चाय भी भूल गया था, बना के लाया। मैंने कहा ये पहले मैच जीतेंगे फिर हम जीतेंगे, ये खाएंगे। ये मैच है और ये घरेलू मैंने जो है ना वो बनाया है, उसे क्या कहते हैं, घरेलू ये सैंड बर्गर मैंने बनाया है। ये आज मैं खा रहा हूँ और इसके बाद जनाब बात करते हैं। मज़ा आ गया है, अनबिलीवेबल है सर जी। डबल सेंचुरी बनाई है मैक्सवेल ने, वो भी ज़ख्मी हालत में, और उसने कमाल कर दिया है सर जी, कमाल कर दिया है। ये बहुत मैक्सवेल के वो आसान कैच भी उसने छोड़ दिए और अफगानिस्तान समझ लो जीता हुआ मैच हारे हैं, जीता हुआ। तो बहुत कमाल हुआ है। और अब जो है ऑस्ट्रेलिया जो है वो आपको पता ही है ये पहले नंबर पे है, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड। अब न्यूजीलैंड को जनाब श्रीलंका शिकस्त देगा तो फिर पाकिस्तान की उम्मीद है, वरना आज अगर ये अफगानिस्तान जीता तो पाकिस्तान की फिर कोई भी उम्मीद नहीं थी। अब पाकिस्तान ने अपना एक मैच जीतना है, 9 मैच सारी टीमों ने खेलना था, एक मैच जीतना है। तो सारे लोगों को जनाब जो पाकिस्तान के हवाले से पता है, सोशल मीडिया पे बड़ी खबरें चल रही थी कि जनाब इंडिया ने ये सारी गेम की है, जानबूझ के हार रहे हैं, ये है वो है। ऐसी बात नहीं है, वो अफ़गानिस्तान की टीम ने भी जनाब बड़ा अच्छा खेला है और वो इनको हरा के ना बड़े बड़े लोगों को, तो वो उसमें आ गई है, बड़ी उसमें फॉर्म में आ गई है, ठीक है। तो वो लेकिन चूँकि पहले बहुत हार चुकी थी, इसलिए मैक्सवेल ने 10 छक्कों और 21 चौकों की मदद से डबल सेंचुरी बनाई। ऐसे ही इंशाल्लाह ताला नवाज शरीफ डबल सेंचुरी बनाने वाला है और हमें उम्मीद है कि जनाब नवाज शरीफ साहब जो है वो 2/3 मेजॉरिटी से जीतेंगे। लेकिन उनकी ग्रेटनेस ये है कि उन्होंने कहा जी कि मैं अगर 2/3 मेजॉरिटी से भी जीत जाऊंगा तो मैं सबको साथ लेके चलूँगा, सारा पीडीएम की तरह। ये तो मैं कह रहा हूँ बेवकूफ़ हैं ये, पता नहीं इनको कौन समझा रहा है। ये जो हमारे पिपली है ना, पिपली है, ये थोड़े से बेवकूफ़ बने हुए हैं। खामखा ही जो जनाब वो कर रहे हैं नवाज शरीफ की मुखालफत,
ٹھیک ہے. تو نواز شریف نے تو ان کو کہا ہے کہ ہم آپ آج بھی سعد رفیق نے کہا ہے کہ ہم یہ اتحاد بنا رہے ہیں. پیپلز پارٹی کا بھی انہوں نے خارج از امکان نہیں کہا، لیکن وہ پیپلز پارٹی والے خواہ مخواہ ناراض ہیں نا کہ یہ ہمیں وہ جناب کر دیں گے. تو یہ جناب صورتحال ہے. تو باقی آپ دیکھ لیں. مجھے ایک دوست نے آج فرمائش بھی کی تھی، خالد صاحب نے واہ کینٹ سے، کہہ رہے تھے جناب ساڑھا نام بھی لے لینا. میں کہا جی لے لیں گے، ٹھیک ہے. اچھا میں آپ کو نا ایک بڑی مزے کی بات بتاتا ہوں. آپ عمران خان کے وہ کلپ دیکھیں، ویوز دیکھیں، ویڈیو دیکھیں جس میں وہ کہتا تھا کہ یہ نون لیگ والے یہ سارے تانے مارتے تھے کہ آپ جناب وہ اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے آ رہے ہیں. تو عمران کہتا تھا او پاگلو مجھے یہ الزام نہ دو، اور لوگ میرے ساتھ آ رہے ہیں. آپ اس کا کہتے ہیں نا کہ اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ہے تو سارے لوگ میرے ساتھ ہو رہے ہیں. تو اب وہی حالات الٹ ہو گئے ہیں. تو اب ان کو سازشیں نظر آ رہی ہیں، لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. اور سر جی میں ایک پیشن گوئی کر چکا ہوں کہ تحریک انصاف آخر میں الیکشن کا بائیکاٹ کرے گی. عمران خان نے دیکھ نہیں لیا پہلے الیکشنوں میں جب وہ اس نے نئے لڑکوں کو ووٹ دیے، ٹکٹ دیے تو کوئی بھی نہیں جیتا اور سارے ہار گئے، اور جیتے وہی شاہ محمود قریشی، فواد چودھری، ڈبو فلانا جو الیکٹیبل تھے. ٹھیک ہے، یہ الیکٹیبل کا زمانہ ہے. سر جی آپ اپنے علاقے میں سوچیں، لودرا میں، میاں والی میں، بکھر میں، کہ جناب کون کس کو لوگ ووٹ ہیں. بکھر میں جی اے نہانیاں دا ووٹ ہے، شہانیاں دا، اے ڈھانڈلیاں دا، فلانے. میاں والی کے جی اے روکھڑیاں دا ووٹ ہے، اے نواب آف کالا باغ دا ووٹ ہے. ان کے یہ ووٹ ہوتے. تو الیکٹیبل تو اس کے پاس سارے ہی چلے گئے ہیں نا، الٹا اس کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو جو نئے لوگ ہیں وہ کتنی سیٹیں لے لیں گے؟ 10 سیٹیں بھی نہیں لے سکتے. یہ نئے لوگ، نئے کو کون پوچھتا ہے سر جی؟ نئے کو کون پوچھتا ہے؟ اس لیے زیادہ امکان یہ ہے کہ یہ جناب وہ تبدیلی کریں گے. اب میں آپ بتاؤں، جو نون لیگ کی حکمت عملی ہے نا وہ صوبہ وائز چل رہی ہے. صوبہ وائز سندھ میں اتحاد سامنے آ گیا، جی ڈی اے، ایم کیو ایم، مولانا فضل الرحمان، نون لیگ. ٹھیک ہے، بہترین اتحاد ہو گیا. آدھی سیٹیں پیپلز پارٹی کی وہ گئیں. تو بلوچستان والے تو ویسے ہی نون لیگ کے ساتھ مل رہے ہیں. باپ پارٹی آپ کو پتہ ہے نا، تو بلوچستان میں باپ پارٹی جو ہے وہ انہوں نے اپنا صدر بھی بدل دیا ہے، اور باپ وہ کر رہے ہیں. وہ دیکھیں اس وقت بھی یہ وہ بتا ساری سیٹیں ہم جو ہے نا کٹھی لڑیں گے. اور یہ نواز شریف صاحب کی تصویر آئی ہوئی تھی یہ. ٹھیک ہے، تو یہ سارے وہ کٹھے لڑنے کا وہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ وہ زرداریاں، پپیاں، وہ یہ سیاسی گیم بڑی زبردست ہو گئی ہے. آپ گالم گلوچ نہ کریں، پیار محبت سے کمپین کریں. انشاءاللہ تعالی نون لیگ 2/3 میجارٹی سے جیتے گی. جیسے میں بتا رہا ہوں آج جو میکس ویل نے بنایا ہے نا 200 زخمی ہونے کے باوجود، اسی طریقے سے نواز شریف صاحب جیتیں گے. اور آپ کو بہت بہت مبارکیں ہوں. تو میں آپ کو بلوچستان کی بات کر رہا تھا. بلوچستان میں جناب وہ نون لیگ کے ساتھ ہیں. اب وہاں پہ مولانا فضل الرحمان بھی ساتھ ہوگا. اور اس کے علاوہ جو کے پی کے ہے وہاں پہ مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ یہ دونوں ہوں گے. اب پیپلز پارٹی کے پاس کوئی بندہ اتحاد کرنے والا بچہ ہی نہیں جس کے ساتھ وہ اتحاد کرے. کس کے ساتھ کرے گا؟ مولانا فضل الرحمان نون لیگ کے ساتھ، ایم کیو ایم نون لیگ کے ساتھ، سارے نون لیگ. پیپلز پارٹی تنہا رہ گئی ہے بھائی. وہ اپنی پالیسیوں کی وجہ سے، وہ جو سیاست کا بادشاہ ہے نا، مفاہمت کا بادشاہ، وہ پیچھے رہ گئے، پٹ گئے بالکل بری طریقے سے. ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہے. تو باقی انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. تو میں بھی خوش ہوں بڑا. اور یہ بار بار آ رہا ہے، میکس ویل نے 10 چھکوں اور 21 چوکوں کی مدد سے 201 رن بنائے.
پاکستان کا رستہ، پاکستان کے ایف اینڈ بٹ اگر مگر یہ سارے کامیاب ابھی تک جا رہے ہیں دوستو، ابھی تک۔ اور صرف نیوزی لینڈ کمزور ہے جنہوں پھینٹی لانی ہے کنہ نے سری لنکا والوں دے نال، اس دن اسی سری لنکا دے نال سارے دے سارے ہو جاواں گے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔